بسم الله الرحمن الرحيم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں قیامت تک رہنا تھا،
इसलिए खुदा ने कम भी बोल सा किसा कभी भी बोल सा भी ये काम करना। ये मैंने एक वजह बयान की है, वो जजात मेरा मान नहीं है इस प्यार की खिदमत के अकली और नकली दलाल पेश करता कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान वाले बोलकर क्यों दिया है। कभी खालिस मौजूदात का मान भी बयान फिर मैं आपसे हूँ इस तरफ समझा रहा हूँ कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा ने जो मौजूदात अता किए उनमें एक मौजूदा हमारे नबी का मेराज का सफ़र है और ये हमारे पैगंबर का बहुत अहम मौजूदा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मेराज का मौजूदा अता फरमाया मैं आपकी खिदमत में पूरे शोर से और वाक़ मेराज को बयान करते हुए हर बात से क्या बजाय क्यों मैं बात करूँगा, ये बात क्यों थी, ये बात क्यों थी, ये बात क्यों थी, मैं तो ये बात आपकी खिदमत में पेश करूँगा। जिसे आप अपनी ज़ुबान में इल्मी नुक्ते कहते हैं कि इसमें नुक्ता क्या है, इसमें हिकमत क्या है, ऐसा क्यों हुआ। पहली बात समझें कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खाना काबा से लेके अरशे मुअल्ला तक का ये मेराज का सफ़र क्यों कराया है, अल्लाह के नबी को ये सफ़र खुदा ने क्यों कराया, इसमें हिकमत क्या है और इसकी वजह क्या है और इसमें नुक्ता क्या है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ज़ाबता ये है कि जब अल्लाह किसी बंदे से इम्तिहान लेते हैं तो जैसा उस बंदे से इम्तिहान लें अगर इम्तिहान में कामयाब हों अल्लाह फिर उसको सिला और बदला भी वैसा ही अता फरमाते हैं। जैसा बंदे का इम्तिहान हो और इम्तिहान में कामयाब हो उसी के मुताबिक अल्लाह सिला अता फरमाते हैं। हमारे पैगंबर से खुदा ने इम्तिहान क्या लिया, हजूर अकरम सल्लम को नबुव्वत अता की, हजूर ने ऐलान तौहीद फरमाया तो सबसे पहला हमला पैगंबर की ज़ात पे पैगंबर के चचा अबू लहब ने किया है। पूरा मजमा मक्के वाले जमा हैं, बाकी लोग खामोश हैं और नबी का चचा कहता है तब्बन लका या मोहम्मद अलहाजा जमातना, ए मोहम्मद अल्लाह न करे अलयाज़ु बिल्ला, मुझे तो उसका तर्जमा करते हुए डर लगता है जब अबू लहब ने बददुआ की थी जुमला कहा था उसका तर्जमा करते हुए कलेजा मुँह को आता है, उस जालिम ने पता नहीं कैसे जुमला कह दिया तब्बन लका या मोहम्मद अलहाजा जमातना, ए मोहम्मद अलयाज़ु बिल्ला तू बर्बाद हो जाए, तूने इसलिए हमें जमा किया था। अब देखो चचा ने बात की है ना, इसका नतीजा क्या निकलता है। हमारे कभी लोग कहते हैं मैं जवाब तो दे सकता था लेकिन मेरा चचा था, मैं मुंह तो बंद कर सकता था लेकिन ख़ानदान का बड़ा आदमी था। अब इल्ज़ाम लगाने वाला और नबी के सामने बोलने वाला पैगंबर का चचा है, हजूर खामोश हो गए हैं। ये कितना बड़ा हमला पैगंबर की ज़ात पे मक्का की सरजमीन पे हुआ है, लेकिन रसूल अकरम सल्लम ने ऐलान तौहीद को रोका नहीं है, नबुव्वत का सफ़र जारी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में हजूर पाक की दो बेटियाँ हजरत उम्मे हजरत रुकैया उम्मे कुलसूम अबू लहब के दो बेटे उतबा और उतैबा के घर में हैं। इसने कहा अपने बेटों को मोहम्मद की बेटियों को तलाक दे दो, रसूल अकरम सल्लम की दोनों बेटियों को तलाक़ें मिल गई, उतबा ने भी तलाक दे दी उतैबा ने भी तलाक दे दी। ये उस बाप से पूछो कि जिसकी बेटी को तलाक होती है कि जब बेटी को तलाक हो तो बाप के दिल पे क्या गुजरती है, उस बाप से पूछो। मैं आज मेरा आज क्वेटा का सफ़र था तो वहाँ हमारे मेज़बान थे बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत बड़े आदमी हैं, और मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ इतना वसी कारोबार और मुझे कहते हैं 6 माह गुजर गए मैं घर से निकला नहीं हूँ। मैंने कहा वजह, कहते हमारी बेटी का मसला चल रहा है, बड़े शौक़ से निकाह किया था और शायद बात तलाक तक पहुँच जाए। मैंने देखा तो सही बुखारी के कई वहाँ पर अज्जा पड़े थे, मैंने कहा बुखारी का मुताला करते हैं, कहते नहीं बुखारी की हमने घर में ख़त्म कराना था, हमारे घर में कोई मुसीबत आई है, पता चला तो बेटी का मसला था। मैं बता ये रहा हूँ कि बाप से पूछो कि बेटी की तलाक पर बाप के दिल पर क्या गुजरती है, बाप के अलावा कोई बंदा इस बात को समझ नहीं सकता। बहुत सारे बातें वो हैं कि बंदा ज़बान से दलाइल से समझाना चाहे तो बंदे को समझ नहीं आती, अपनी अमलन ज़िंदगी से गुजरे तो फिर बात समझ आती है। ये उनवान नहीं लेकिन दरमियान में बातें आती है तो मैं कह जाता हूँ। हम छोटे छोटे होते और जब घर में हमारे देहात में शादियाँ होती और लड़की जब बारात के साथ जाती वो रो पड़ती और बाल लड़की इतनी ज़ोर से चीख मारती कि घर वाले भी सुनते। हम छोटे छोटे होते थे हम अपनी ज़बान में कहते मकर करती है, ये खुशी का दिन है या रोने का दिन है, हमें समझ नहीं आता था कि खुशी के मौके पर भी कोई रो सकता है। लेकिन मुझे ये बात कब समझ आई जब मैंने अपनी बेटी का नबी निकाह, अब तो निकाह भी हो गया, मैंने बेटी का निकाह नहीं किया, सिर्फ अपनी बेटी की हाँ की है। और हाँ कहाँ की, अपने गाँव में, अपने रिश्तेदारों में, अपने देहात में। और मैंने घर जाकर सिर्फ बीवी से ये कहा
کہ میں نے اپنی بیٹی کی ہاں کر دی ہے. اتنا جملہ کہنا تھا, میں بھی رو پڑا, میری بیوی بھی رو پڑی. اب مجھے سمجھ نہیں, رونے کی بات کیا تھی؟ اس دن مجھے سمجھ آئی کہ جب نکاح ہو, رخصتی ہو تو بیٹی کیوں روتی ہے؟ اس لیے کہ جب یہ لخت جگر بندے سے جدا ہو نا, پھر بندے پہ کیا گزرتی ہے یہ باپ بتا سکتا ہے, دوسرا بندہ بتا نہیں سکتا. اس لیے میں حضرات سے کہتا ہوں کہ سسر سے جہیز مانگنا یہ مرد کی غیرت کے خلاف ہے. جس باپ اور ماں نے اپنے بدن کا ٹکڑا آپ کے حوالے کر دیا ہے, تمہیں حیا نہیں آتی ان سے جہیز مانگتے ہوئے, اب اس سے تم اور کیا لینا چاہتے ہو؟ 16 سال, 18 سال, 20 سال یا 22 سال کی بیٹی تمہارے حوالے کر دی ہے, کس منہ سے تم ان سے جہیز مانگتے ہو؟ ہماری سمجھ سے بالکل بالا ہے. خیر, میں بتا رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کو طلاق ہوئی, بتاؤ نبی کے دل پہ کیا گزرا ہوگا. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ وقت بھی مکہ مکرمہ میں آیا, ایک بے ایمان نے کپڑا لیا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گریبان میں ڈال دیا اور کپڑے کو بل دے کے کھینچا, بتاؤ حضور کے دل پر کیا گزری ہوگی, اللہ کے نبی دل پہ کیا گزرتی ہوگی. پھر ایک وقت وہ بھی آیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ میں ہیں اور ایک بد بخت آیا اور اجڑی لی اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پہ ڈال دی ہے, حضور کے دل پر کیا گزرتی ہوگی. پھر یہاں تک نہیں ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی گلی سے گزرے ہیں اور ام جمیل حضور کی چچی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھاتی ہے تاکہ میرا بھتیجا یہاں سے گزرے نا, چچی دکھ دے تو بندے کے دل پر کیا گزرتی ہے. آپ یہ سارے تصور دماغ میں رکھیں. پھر ایک وقت وہ آیا کہ مکے والوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوشل بائیکاٹ کر دیا, نہ بولنا, نہ لینا اور نہ دینا, اور 3 سال کے لیے شیب ابی طالب میں بند کر دیا. یہ کتنا کڑا امتحان تھا, بتاؤ تم سے ایک دن کوئی بندہ بولنا چھوڑ دے تو دل پہ کیا گزرتی ہے. اور خاندان نے 3 سال کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سوشل بائیکاٹ کیا, حضور نے اس کو برداشت کیا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, جو اس کائنات میں عورتوں میں سب سے بڑی غم گسار اور غم خار عورت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, یہی وجہ حضور کی عمر 25 سال, امی خدیجہ کی عمر 40 سال, اپنے سے 15 سال بڑی عمر کی عورت سے شادی کی ہے. اس وقت ضرورت اس بات کی تھی کہ جب نبی نے اعلان نبوت کیا سہارا چاہیے, اور خدیجہ سے بڑھ کر سہارا کوئی نہیں تھا. ایک وقت وہ آیا, اس خدیجہ کا سہارا بھی ختم ہو گیا, وہ وفات پا گئی. ابو طالب نے کلمہ تو نہیں پڑھا, ایمان تو نہیں لایا, لیکن ابو طالب نے جب بھی حضور پر مصیبت آئی ہے, ابو طالب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایسے صاحبان کی طرح وہ کھڑا ہوا, ابو طالب کا سہارا بھی اٹھ گیا. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب سے نکلے اور طائف گئے ہیں کہ مکے والے نہیں مانتے, چلو میں طائف جاتا ہوں. جب طائف گئے تو طائف کے سرداروں نے بات کو ماننے کی بجائے طائف کے لونڈے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے, حضور کے پاؤں مبارک سے لہو نکلا ہے, لہو نکل پڑا. حضور پاک وہاں سے واپس مکہ مکرمہ آئے تو جبریل امین اتر آئے کہ اللہ کے پیغمبر اگر آپ حکم دیں تو یہ پہاڑوں والا فرشتہ خدا نے بھیجا ہے, ہم ان کو دو پہاڑیوں کے درمیان رگڑ کے رکھ دیں, آپ اجازت تو دیں. فرمایا اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون, اللہ ان کو کچھ نہ کہنا, میں اس حال میں بھی محمد ان کی ہدایت کی دعا مانگتا ہوں, ان کو پتہ نہیں ہے میں ان کا کتنا خیر خواہ ہوں. میں جو بات کہہ رہا ہوں ایک غلط فہمی کو دور کرنا, عموماً لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعہ طائف والوں کے لیے ہے کہ طائف والوں کے لیے فرشتے نے کہا تھا اگر آپ کو ہو تو ان کو رگڑ کے رکھ دے, یہ طائف والوں کے لیے نہیں ہے, یہ مکہ والوں کے لیے ہے. جب حضور طائف سے واپس مکہ آئے, جبل ابو قبیس اور ایک دوسرا پہاڑ یہ صفا پہاڑ کے سامنے ہے, فرمایا ان دونوں پہاڑوں کو رگڑ کے نہ رکھ دیں, آپ کے ذہن میں آئے گا کہ مارا طائف والوں نے ہے تو فرشتہ مکے والوں کے لیے کیوں اترا ہے. بھائی طائف والوں کو ماننے کی جرت اس لیے ہوئی کہ مکے والوں نے ساتھ نہیں دیا, مکے والے ساتھ دے دے طائف والوں کی جرت کیا تھی, تو طائف والوں نے ظلم کیوں کہ اس کی وجہ تو مکہ والے تھے. فرمایا ان مکہ والوں کو رگڑ کے رکھ دیں, فرمایا نہیں. اب یہ سارا پس منظر ذہن میں رکھیں, اب ذرا معراج کو سمجھنا. معراج کا واقعہ کب پیش آیا ہے؟ نبوت کے 10 سال گزرنے کے بعد 11ویں سال کے آغاز میں یہ معراج کا واقعہ پیش آیا. مطلب کیا تھا کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ زمین تنگ ہو گئی, پیغمبر پہ فرش تنگ ہو گیا, مکے والوں نے حضور کا جینا دوبر کر دیا, اب اللہ نے فرمایا اے میرے پیغمبر فرش اگر تجھ پہ تنگ ہے ہم نے عرش تیرے لیے کھول دیا. فرش تنگ ہو گیا نا, ہم نے عرش کھول دیا ہے, زمین والوں کی بس ہو گئی ہے, اب محمد عرش پہ آؤ. میں بتایا تھا کہ معراج کیوں آیا ہے,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا نے سفر معراج کا کرایہ کیوں ہے؟ اس پہ تو غور کریں نا، ہم یہ تو سمجھتے ہیں حضور معراج پہ گئے ہیں، بھئی ایسا کیوں ہوا ہے؟ بتاؤ، آپ کا بیٹا ہو قربانی دے، آپ اس کو اجازت نہیں دیتے؟ سیاسی جماعت کا کارکن قربانی دے، آپ اس کو اجازت نہیں دیتے؟ جتنی بڑی قربانی ہوتی ہے ویسا ہی اعزاز ہوتا ہے، حضور پاک نے قربانی میں انتہا کر دی ہے، خدا نے اعزاز میں انتہا کر دی ہے، حضور سے بڑی قربانی نہیں ہے، خدا سے بڑا کسی نے اعزاز بھی نہیں دیا، اتنا بڑا اعزاز اللہ نے دیا، کعبہ سے اٹھایا خدا عرش پہ لے گئے ہیں، میرے پیغمبر اگر زمین والے نہیں مانتے عرش پہ آؤ، ہم تمہیں عرش کی سیر کراتے ہیں، اب ابو جال بھی دیکھتا ہے، اب ابو لہب، ابو جال بھی دیکھتا ہے، اب سارے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہوا، ہم اس کو مکے پہ تنگ کرتے تھے، ہم نے طائف کی زمین تنگ کی ہے، خدا اپنے عرش کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھول دیا۔ میں پہلے یہ بات سمجھا رہا تھا کہ واقعہ معراج پیش کیوں آیا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عرش پہ کیوں لے کر گئے ہیں، میں نے یہ بات عرض کی ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، معراج کا واقعہ پیش آیا، ام ہانی حضور کے چچا کی بیٹی ہے، ان کے گھر میں آرام فرما رہے تھے، جبریل امین دو چار اور فرشتوں کے ہمراہ آئے، لیکن دروازے سے گزر کے نہیں آئے، اصحاب سیر نے لکھا ہے کہ اوپر سے کمرے کا چھت پھٹا اور جبریل امین وہاں سے آئے، دروازے سے گزر کر نہیں آئے بلکہ چھت پھٹا اور وہاں سے آئے۔ وجہ کیا ہے کہ پہلے جبریل جب بھی آتے دروازے سے گزر کر آتے، آج دروازے سے نہیں چھت پھاڑ کے آئے ہیں، جبریل امین دروازے کی بجائے چھت سے کیوں آئے؟ اگر دروازے سے آتے یہ سفر معمول کا ہوتا، جبریل امین جب آئے دروازے کی بجائے چھت پھٹی اور وہاں سے آئے، یہ بتایا آج کا آنا خلاف معمول ہے تو آج آپ کا جانا بھی خلاف معمول ہے، جیسے جبریل روٹین سے ہٹ کر آیا نا، آج آپ نے روٹین سے ہٹ کر جانا ہے، ہم بھی خلاف معمول آئے ہیں، آپ نے بھی خلاف معمول جانا ہے، نہ کبھی ہمارا سفر ایسے تھا نہ کبھی آپ کا سفر ایسے ہوا، ایسا کبھی ہوتا نہیں ہے۔ تو جبریل امین نے آنے سے بتا دیا آج کا سفر بڑا اہم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ام ہانی کے گھر میں حضور آرام فرما رہے تھے، جبریل امین نے اٹھایا، حضور وہاں سے اٹھے اور سیدھا وہاں حطیم کعبہ میں چلے گئے اور وہاں جا کر پھر سو گئے۔ ایک ہے کعبہ اور ایک ہے حطیم کعبہ، کعبہ حطیم کعبہ کا فرق تو آپ سمجھتے ہیں، کعبہ کی وہ جگہ جہاں پہ کمرہ بنا ہے جو چھتا ہوا ہے اور جہاں پہ کالے رنگ کا غلاف پڑا ہے، اسے کہتے ہیں کعبہ، اور ساتھ وہ جگہ کہ جہاں پر سفید رنگ کی آدمی کے خط کے برابر دیوار بنی ہے، اوپر تین فانوس بنے ہیں، ایک راستہ آنے کا ہے ایک راستہ جانے کا ہے، اس کا نام ہے حطیم کعبہ۔ یہ کعبہ حطیم کعبہ الگ الگ کیوں ہے کہ نبی حضرت جبری حضرت ابراہیم نے جو کعبے کی بنیادوں پر کعبہ کھڑا کیا تھا، ایک وقت آیا طوفان آئے سیلاب آئے فضائیں بدلتی رہیں تو کعبہ منہدم ہو گیا، تو مکہ والوں نے چاہا اس کعبے کو دوبارہ تعمیر کر دیں، کعبہ جو ختم ہو گیا دوبارہ تعمیر کریں۔ جب دوبارہ تعمیر کرنے لگے تو مکہ والوں نے اعلان کیا، بھئی کعبے کو بنانا ہے حرام کا چندہ نہ دینا حلال کا چندہ دینا، ہم اللہ کے گھر کو بنانے لگے ہیں، بعض قومیں جتنی بھی گندی ہوں ان میں بعض اصحاب بڑے اچھے ہوتے ہیں، انہوں نے کہا بھی اللہ کے گھر میں حرام کا پیسہ ہم نہیں لگائیں گے حلال کا پیسہ لگائیں گے۔ اتنا چندہ اتنے پتھر اتنا فنڈ جمع ہوا کہ جس سے پورا کعبہ تو نہیں بن سکتا تھا تو جتنا بن سکتا تھا انہوں نے بنا دیا، اور جو حصہ باقی بچا وہ انہوں نے دیوار بنا دی، یہ بتانے کے لیے کہ یہ کعبے کا حصہ ہے لیکن کمرے سے الگ ہے، ہے یہ بھی کعبہ نشانی کے طور پہ دیوار بنائی ہے، تو جو چھتا ہوا اسے کعبہ کہتے ہیں اور جو چھتا ہوا نہیں ہے اسے حطیم کعبہ کہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف لائے اور حطیم کعبہ میں آ کر سو گئے۔ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر حطیم کعبہ سے شروع ہوا، نبی پاک کے سفر کا آغاز ہوا۔ اب یہاں دو نقطے سمجھے، نمبر ایک، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ام ہانی کے گھر سے ڈائریکٹ عرش کا شروع نہیں ہوا بلکہ ام ہانی کے گھر سے حضور کعبہ آئے اور پھر کعبہ سے سفر شروع ہوا۔ ام ہانی کے گھر سے بھی تو جا سکتے تھے نا، فرمایا ام ہانی کے گھر سے نہیں آپ نے کعبہ سے جانا ہے، اس کی وجہ میں بتا رہا ہوں، قرآن کریم میں ہے حضور کعبہ سے چلے اور عرش معلیٰ تک چلے، کعبہ کا ذکر بھی قرآن میں ہے عرش کا ذکر بھی قرآن کریم میں ہے، قرآن کریم کہتا ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکہ، اس زمین پہ جو پہلا مکان بنا اس پہلے مکان کا نام کعبہ ہے، اور خدا نے سات زمینیں بنائیں اوپر سات آسمان بنائے، بس یہ کرسی اس سماوات والارض، ان سات آسمانوں کے اوپر خدا کی کرسی ہے، وکان عرش علی الماء، اس کرسی پہ سمندر جیسے سمندر کے خدا کی شان کے لائق ہے، اس کے اوپر خدا کا پھر عرش ہے۔ تو کعبہ زمین کا مکان اول ہے،
اور عرش یہ مکان آخر ہے۔ اللہ نے ام ہانی کے گھر سے سفر کا آغاز نہیں کرایا بلکہ کعبہ سے آغاز کرایا، یہ بتانے کے لیے کعبہ مکان اول ہے، عرش مکان آخر ہے۔ پیغمبر مکان اول سے ابتدا ہوگی، مکان آخر پہ انتہا ہوگی۔ ہم بتانا چاہتے ہیں ابتدا بھی تر سے ہے، انتہا بھی تجھ پہ ہے۔ ابتدا بھی تر سے، انتہا بھی مکان اول سے ابتدا کرا دی ہے، مکان آخر پہ انتہا کرا دی ہے۔ آدم علیہ السلام آئے، ان کا کعبہ، یہ کعبہ ان کا قبلہ تھا، تو پتہ چلا اس مکان کو بھی ہم نے آپ کو دیا ہے اور عرش تک کوئی نہیں پہنچا، ہم نے عرش تک آپ کو پہنچا دیا ہے۔ یہ بتانے کے لیے اگر ترقیات شروع ہوں تو کعبہ سے، اگر ختم ہوں تو عرش پہ۔ پیغمبر ابتدا بھی تجھے دی ہے، انتہا بھی تجھے دی ہے۔ مقامات کا آغاز بھی حضور ہے، مقامات کی انتہا بھی حضور ہے۔ اللہ پاک نے کعبہ سفر شروع کرایا عرش معلیٰ تک، اللہ رب العزت ان کو لے کر گئے ہیں۔ پھر میں نے بتایا کعبہ کے دو حصے، ایک وہ جو کعبہ چھتا ہوا اور ایک وہ جو چھتا ہوا نہیں بلکہ وہاں پہ دیوار بنی ہے، ایک ہے کعبہ اور ایک ہے حتیم کعبہ۔ حضور کا سفر کعبہ سے شروع ہوا یا حتیم کعبہ سے؟ ان کو اٹھاؤ بھائی، تھوڑا سا دودھ پی لو، یاد ہے نا جو پہلی بار ہے تو انہیں سمجھ آنی دودھ پینے کا مطلب کیا ہے۔ تم کبھی کبھی آؤ تو بات تمہیں سمجھ نہیں آنی، ہمارا بیان انہیں سمجھ آتا ہے جو مسلسل آئے۔ تو میں کہتا ہوں جب سات بندہ سوئے تو کیا کہا کرو اسے، ابھی اٹھ کے تھوڑا سا دودھ پی لو، دودھ کا معنی ہوتا ہے خالص علم لے لو، تھوڑا سا دودھ پی لو پھر سو جانا۔ میں نے آپ سے گزشتہ درس بھی یاد ہے میں نے پنکھے بند کرا دیے تھے، آج آپ نے سونا شروع کیا میں نے پنکھے پھر بند کرا دینے ہیں، تھوڑی سی گرمی آپ برداشت کر لیں لیکن مسئلہ آپ نے سمجھنا ہے۔ سمجھنا کہ نہیں بھائی، جو جاگتے رہو گے یا پنکھے بند کرا دیں؟ جی آپ پنکھے بند کرا لیں گے، لیکن ہم نے سونے آپ کو نہیں دینا۔ آپ نے بڑا لمبا سفر کیا ہے، میں نے بھی لمبا سفر کیا ہے آپ کے بیان کے لیے، اور مجھ سے لمبا سفر آپ نے نہیں کیا، میں کوئٹے سے آیا ہوں تمہارے اس بیان کے لیے۔ اب بتاؤ لاہور سے کوئٹہ کتنا سفر لگتا ہے، کتنے ہزار کرایہ لگتا ہے؟ آپ نے مجھے ایک روپیہ بھی نہیں دینا، نہ میں نے آپ سے لینا۔ اتنا لمبا سفر کیا میں نے آپ کے بیان کے لیے، اور آپ سوتے رہیں گے تو بیان ضائع ہو جائے گا نا، اس لیے یا آپ جاگتے رہو یا پھر میں پنکھے بند کرا دیتا ہوں۔ پنکھے بند ہوں گے آپ نے خود بہت جاگنا ہے۔ پنکھے بند کرائیں گے ویسے ہی جاگ لیں گے، ویسے ہی جاگ لیں گے۔ چلیں اب بات سمجھیں، میں نے کہا ایک ہے کعبہ اور ایک ہے حتیم کعبہ، عنوان ہے ذہن میں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر کعبہ سے یا حتیم کعبہ سے؟ یہ حتیم کعبہ سے کیوں ہے، کعبہ سے کیوں نہیں؟ میں نے کہا تھا میں پورا بیان تمہیں حکمت نقطوں میں سمجھاؤں گا، ایسا کیوں ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر یہ کعبہ سے نہیں، یہ حتیم کعبہ سے۔ کعبہ سے کیوں نہیں، حتیم کعبہ سے کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کعبے کا ایک حصہ وہ ہے کہ جس پہ دروازہ لگا ہے، جس پہ کنڈی لگی ہے اور جس پہ تالا لگا ہے، اور کعبے کا ایک حصہ نہ وہ چھتا ہوا ہے، نہ وہاں دروازہ ہے، نہ وہاں پہ کنڈی ہے، نہ وہاں پہ تالا ہے۔ اب ایک آدمی جاتا ہے کعبہ میں، وہ ملک کا حاکم ہے، ایک آدمی جاتا ہے روپے جمع کر کے، وہ غریب ہے۔ حاکم کہتا ہے مجھے اعزاز ملا ہے کہ میرے جانے پہ کعبے کا دروازہ کھلا، مجھے اعزاز ملا ہے میں کعبے کے اندر گیا ہوں۔ غریب نہیں کہتا میں کعبے کے اندر گیا ہوں، حالانکہ جاتا یہ بھی کعبے کے اندر ہے، حتیم کعبہ بھی تو کعبہ ہے نا۔ امیر کہتا ہے جی مجھے اعزاز ہے میں کعبے کے اندر گیا، غریب نہیں کہتا میں کعبے کے اندر گیا۔ اب ایک کعبہ وہ ہے جہاں پہ امیر جاتا ہے اور ایک کعبہ وہ ہے جہاں پہ غریب جاتا ہے۔ اگر اللہ کے نبی معراج پہ جاتے اور اس کعبہ سے جاتے جو چھتا ہوا ہے، غریب تو جا نہیں سکتا تھا، غریب حسرت سے تکتا رہتا میں وہ جگہ کیسے دیکھوں جہاں سے میرے نبی نے معراج کا آغاز کیا ہے۔ اللہ نے پیغمبر کو کعبہ سے نہیں حتیم کعبہ سفر کرا کے بتایا، میں اس جگہ سے نہیں کراتا جہاں پہ امیر جاتا ہے، اس جگہ سے سفر کراتا ہوں جہاں پہ غریب جاتا ہے۔ جہاں امیر جائے گا وہاں تالا اور کنڈیاں لگی ہیں، اور جہاں غریب جائے گا نہ دروازہ، نہ تالا، نہ کنڈی، نہ آنے پر پابندی، نہ جانے پر پابندی، نہ آنے پر پابندی، نہ جانے پر پابندی۔ اگر کعبہ سے آپ کا آغاز ہوتا، ہم غریب تو تکتے ہی رہتے کہ وہ مقام کیسے دیکھے جہاں سے حضور گئے ہیں۔ فرمایا تمہیں اس مقام پہ لے کر اس مقام سے آغاز کراتا ہوں، غریب چلا جائے گا، امیر آر محسوس کرے گا، امیر نہیں جاتا، امیر کہتا نہیں میرا اعزاز ہے دروازہ کھولو۔ فرمایا محمد ہم نے اس جگہ سے تجھے سفر کرانا ہی نہیں ہے جس کی چاہت امیر کو ہے، وہاں سے کرائیں گے جس کی چاہت غریب کو ہے۔ اللہ نے ہم مسکینوں کا معاملہ صاف کر دیا ہے نا، تو کعبہ سے جاتے تو مشکل تھا نا، خدا نے حتیم کعبہ سے کرا دیا۔ ایک چھوٹا سا نقطہ ذہن میں رکھ لیں، اصل تو جب قربانی کے دنوں میں بیان ہوگا میں پھر وہاں پہ انشاءاللہ قربانی کے عنوان پہ نقطے بیان کروں گا، آپ ایک نقطہ ذہن میں رکھیں۔ قربانی کا دن آتا ہے تو امیر بڑا خوش ہے، میں نے بکرا ذبح کیا، میں نے دمبا ذبح کیا، میں نے اونٹ ذبح کیا، اور غریب آدمی پریشان ہوتا ہے
اگر میرے پاس ہوتے میں بھی قربانی دیتا، میں کہتا ہوں تم پریشان نہ ہوا کرو، کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنبا ذبح کیا، فرمایا اللہ یہ میری طرف سے ہے، پھر دوسرا ذبح کیا، فرمایا اللہم ھذا عنی و اما لم یذح من امتی، اللہ دنبا میری طرف سے بھی ہے اور قیامت تک جو غریب قربانی نہ کر سکے یہ اس کی طرف سے بھی ہے۔ میں کہے تو قیامت کا دن ہوگا، امیر کو اس اونٹ کی قربانی کا اجر ملے گا جو امیر کے مال سے ہے، اور غریب کو اس قربانی کا اجر ملے گا جو حضور کے مال سے ہے۔ اب بتاؤ تمہیں کیا الجھن اور کیا پریشانی؟ اس پہ تو بندے خوش ہونا چاہیے کہ مجھے نبی پاک نے اپنے دمے کے اندر شریک کر لیا ہے، تو یہ اعزاز کی بات ہے یا رونے کی بات ہے؟ اللہ کے نبی نے کتنا ہمارا خیال فرمایا ہے بندہ سوچ نہیں سکتا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چلیے وہاں سے چلے، اب زمزم کے کنویں پہ تشریف لے گئے، جسے چاہے زمزم کہتے ہیں، چاہے زمزم پہ جبریل امین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹا دیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک کو چاک کیا، قلب اطر کو باہر نکالا اور جنت سے سونے کا تشت لائے تھے اس کے اندر رکھ کے زمزم کے پانی سے دھو دیا۔ اب حضور پاک کا سفر شروع ہونے لگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطر کو کیوں دھویا گیا؟ اس لیے کہ جب میں اور آپ مہمان بنے اور کسی کے گھر جائیں تو غسل کر کے جاتے ہیں، بغیر غسل کیے نہیں جاتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مہمان بننے لگے ہیں اللہ رب العزت کے، تو حضور پاک نے غسل تو کرنا تھا۔ میرا اور تیرا غسل یہ بدن کے ظاہر کا ہے، پیغمبر کا غسل قلب اطر کا ہے، کیونکہ مجھے اور تجھے مال ملتا ہے جس کا تعلق بدن سے ہے، پیغمبر کو دولت وہ ملنی ہے جس کا تعلق قلب اطر سے ہے۔ ہم جب کسی کے یہاں جائیں تو مال وہ لیتے ہیں نا جو ہمارے بدن کو فائدہ ہو، پیغمبر نے مال وہ لانا ہے جس کے تیرے روح اور قلب کی ترقیات ہو۔ قلب اطر کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دھو دیا گیا کیونکہ حضور جانے لگے۔ اب بندے کے ذہن میں شبہ آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطر کو دھونے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب اطر کو ناپاک تھا؟ میں نے کہا ناپاک نہیں تھا، الیاس باللہ، پاک تو پہلے تھا، لیکن آپ دیکھیں مسجد پہ اب آدمی خطبے کے لیے بیٹھے تو آپ اس کو پہلے رومال سے صاف کرتے ہیں۔ اب بندہ پوچھے بھی صاف پاک تو پہلے تھا، آپ نے صاف کیوں کیا ہے؟ آپ کہتے نہیں حضرت صاحب یہ ممبر پاک تو تھا، میں نے صاف اس لیے کیا کہ اس پر مٹی لگی تھی، میں نے صاف کر دیا ہے۔ تو پاک کرنا اور بات ہے، صاف کرنا اور بات ہے۔ حضور جب سفر سے واپس آتے حضور غسل فرماتے، غسل کیوں فرمایا؟ فرمایا سفر جہاد کی میرے اوپر مٹی لگی ہے، میں نے اس لیے پر صاف کیا ہے۔ اب وہ مٹی ناپاک تو نہیں تھی نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک پاک تو پہلے تھا، لیکن حضور پاک غسل کیوں کیا؟ صاف ہونے کے لیے۔ تو قلب اطر کو جو دھویا گیا وہ پاک کرنے کے لیے نہیں بلکہ صاف کرنے کے لیے، پاک کرنے کے لیے نہیں بلکہ صاف کرنے کے لیے۔ اچھا ایک بندہ کہنے لگا کہ نہیں میں تو اس کو مانتے ہی نہیں ہوں۔ میں نے کہا تو کیوں نہیں مانتا؟ کہتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کہتے ہو زمزم کے پانی سے قلب اطر دھویا گیا۔ میں نے کہا اس میں اشکال کی بات کیا، کہتے ہیں زمزم کا جو پانی تھا یہ کہاں سے نکلا؟ میں نے کہا مکہ مکرمہ سے، حرم کعبہ سے۔ کیسے نکلا؟ اسماعیل علیہ السلام کی ایڑی لگی، اس سے پانی نکل آیا۔ کہتے ہیں دیکھو آج دھویا کس کو گیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطر کو دھویا گیا۔ مجھے کہتے ہیں حضرت رسول اللہ اور حضرت اسماعیل کے مقام کو دیکھو کتنا فرق ہے، اسماعیل علیہ السلام کا مقام چھوٹا ہے، ہمارے نبی کا مقام بہت بڑا ہے۔ تو چھوٹے نبی کے پاؤں سے پانی نکلا اور ہمارے سید الانبیاء کے قلب اطر کو دھویا، یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کے خلاف ہے۔ میں نے کہا ادب کے خلاف نہیں، یہ عین ادب ہے۔ مجھے کہتے ہیں وہ کیوں؟ میں نے کہا میں مثال دے کر بات سمجھاتا ہوں۔ بیٹا عالم اور قاری اور حافظ ہے اور باپ ان پڑھ اور جاہل ہے، بیٹا ڈاکٹر ہے اور باپ بالکل ان پڑھ ہے، لیکن مسجد میں باپ اور بیٹا دونوں ہوں تو مصلے پہ باپ کھڑا نہیں ہوگا، بیٹا کھڑا ہوگا جو قاری اور عالم ہے، اور باپ پیچھے کھڑا ہوگا کیونکہ ان پڑھ جو ہے۔ آپ اگر ہسپتال میں جائیں علاج کرانے کے لیے، باپ بھی موجود ہوگا اور بیٹا بھی کرسی پر بیٹھا ہو، آپ نے علاج کے لیے اپنے بازو کو چیک کرانے کے لیے باپ کے پاس نہیں پیش کریں گے، بیٹے کو پیش کریں گے، کیونکہ باپ ان پڑھ ہے اور بیٹا ڈاکٹر جو ہے۔ لیکن جب رات کو گھر میں آئیں ادھر باپ ان پڑھ بھی موجود ہے اور بیٹا قاری عالم بھی موجود ہے، اور خدمت کی ضرورت پڑی تو آپ بتاؤ پاؤں بیٹا دبائے گا جو عالم ہے یا باپ دبائے گا جو ان پڑھ ہے؟ کون دبائے گا؟ کیوں؟ وہ تو قاری صاحب ہیں، وہ تو مولانا صاحب ہیں، وہ پاؤں کیوں دبائیں؟ آپ کہیں گے بھی بے شک عالم ہو لیکن ہے تو بیٹا نا، بے شک قاری ہو لیکن ہے تو بیٹا، وہ ان پڑھ بھی ہو لیکن ہے تو باپ نا۔ اسی طرح اگر آپ ہسپتال میں جائیں تو چیک اپ ڈاکٹر کرے گا جو بیٹا ہے، لیکن جب یہ ڈاکٹر رات کو گھر آئے تو بتاؤ چائے باپ نے پیش کرنی ہے یا بیٹے نے؟ کیوں؟ اس لیے کہ بڑا ہو لیکن ہے تو بیٹا نا۔ میں کہتا ہوں تم نے یہ تو دیکھا حضرت اسماعیل چھوٹے نبی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے نبی، لیکن تم نے یہ نہیں دیکھا اسماعیل باپ ہیں حضور بیٹے ہیں۔
اسماعیل علیہ السلام باپ ہے اور حضور بیٹے ہیں، تو یہ باپ کی ایڑی سے پاؤں نکلا جیسے بیٹے کے سینے کو دھویا گیا، یہ خلاف ادب نہیں عین ادب ہے، خلاف ادب نہیں بلکہ عین ادب ہے۔ تم نے ایک جہت کو دیکھا اور دوسری کو چھوڑ دیا، جب پاؤں سے پانی نکلا حضور کے سینے کو دھو دیا گیا، لیکن جب بیت المقدس میں سارے جمع ہیں، اب بیٹا آگے ہے اور باپ پیچھے ہے، حضور مصلے پر ہیں اسماعیل پیچھے ہیں، کیونکہ مقام ان کا بلند ہے، علم ان کا بڑا ہے، لیکن رشتے میں وہ باپ بنتے ہیں، تو رشتہ اور چیز ہوتی ہے اور علم اور چیز ہوتی ہے، دونوں ان کے آپس میں رشتے موجود تھے۔ میں اس کی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امی عائشہ کے بیٹے بھی ہیں، امی عائشہ کے باپ بھی ہیں۔ اگر یہ دیکھے امی عائشہ کا رشتہ ابو بکر صدیق سے کیا ہے، آپ کو صدیق اکبر باپ ہے، امی عائشہ بیٹی ہے، اور اگر یہ دیکھو ایمانی رشتہ کیا ہے، امی عائشہ چونکہ حضور کی بیوی ہے اور حضور کی بیوی ہونے کی وجہ سے جب پوری کائنات کے مومنوں کی ماں ہے تو صدیق کی ماں نہیں ہے، ابو بکر صدیق کی ماں بھی ہے۔ روحانی رشتے کو دیکھو تو ماں بنتی ہے، جسمانی رشتے کو دیکھو تو بیٹی بنتی ہے، اس لیے ابو بکر صدیق دونوں کا خیال فرماتے، ایمان والے رشتے کا بھی خیال کرتے اور جسم والے رشتے کا بھی خیال کیا کرتے تھے۔ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے، آگے براق پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھا دیا گیا، براق پہ بیٹھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کا آغاز ہوا۔ سفر کیسے ہے، علامہ کاندلی بھی لکھتے ہیں، جہاں تک بندے کی نظر جاتی وہاں براق کا قدم جاتا۔ حضور مکہ سے چلے تو براق کا پہلا قدم مدینہ منورہ، وہاں سے چلے تو دوسرا قدم طور سینا، وہاں سے چلے تو تیسرا قدم مدین، وہاں سے چلے تو چوتھا قدم بیت اللحم، وہاں سے چلے تو پانچواں قدم بیت المقدس۔ یہ براق کا سفر ہے، کتنی سپیڈ کے ساتھ سفر ہوتا تھا۔ ادھر سے چلے اور مدینہ منورہ آ گیا، جبریل امین نے عرض کیا حضور سواری سے اتریے اور دو رکعت نفل پڑھ لیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نفل پڑھے اور پوچھا جبریل یہ کون سی جگہ ہے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ وہ جگہ، آپ مکہ سے ہجرت کر کے یہاں تشریف لائیں گے۔ پھر سواری پہ بیٹھے اور اگلا سفر شروع ہوا، حضور اتریے اور دو رکعت پڑھ لیجئے۔ جبریل یہ کون سی جگہ ہے، کہا جی طور سینا، جہاں موسیٰ علیہ السلام اللہ سے باتیں کیا کرتے تھے۔ آگے چلے تو پھر آگے سواری رکی، حضور اتریے اور دو رکعت پڑھ لیجئے۔ یہ جبریل کون سی جگہ ہے، کہا جی یہ مدین شعیب علیہ السلام کا مسکن اور ان کی سکونت کی جگہ ہے۔ آگے چلے، حضور اتریے دور کا نفل پڑھ لیجئے۔ جبریل یہ کون سی جگہ ہے، کہا جی بیت اللحم، عیسیٰ علیہ السلام کی جائے پیدائش ہے۔ حضور وہاں سے چلے، حضور اتریے دو رکعت پڑھیے۔ جبریل کون سی جگہ ہے، کہا جی یہ بیت المقدس ہے جو انبیاء کا قبلہ ہے، اور حضور وہاں پہ اترے اور بیت المقدس میں دو رکعت نماز پڑھی ہے۔ اب ذرا بات سمجھے، ایک نقطے پہ غور کرنا، یہ جو معراج کا سفر تھا اس سے بڑا سفر تاریخ انسانی میں اتنے تھوڑے وقت میں کبھی کسی نے نہیں دیکھا، اتنا لمبا سفر اتنے تھوڑے وقت میں تاریخ انسانی میں نہیں ہے، اتنا لمبا سفر اور اتنا تھوڑا وقت نہ پہلے کبھی ہوا نہ شاید آئندہ کبھی ہو۔ اب مجھے لاہور کے دوستوں بتاؤ، جب سفر بہت لمبا ہو اور وقت بہت تھوڑا ہو تو نماز مختصر سے مختصر پڑھتے ہیں نا، نہیں سمجھے، نماز مختصر سے مختصر پڑھتے ہیں نا۔ سفر بہت لمبا اور وقت بہت تھوڑا تو نماز کتنی پڑھیں گے، چھوٹی سے چھوٹی۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، آپ یہاں سے چلے اور آپ لاہور جانے لگے ہیں اور بیٹھے ہیں نان سٹاپ گاڑی پہ، اور آپ نے کہا ہمیں نماز تو پڑھا دو، اس نے کہا ٹھیک ہے مول صاحب جلدی نماز پڑھنا، سفر بہت لمبا ہے وقت بہت تھوڑا ہے۔ آپ کتنی نماز پڑھو گے، چھوٹی چھوٹی یا بڑی سے بڑی؟ اس میں سورت بقرہ پڑھو گے یا سورت الاثر پڑھو گے، بتاؤ نا، کیوں؟ وقت تھوڑا اور سفر معلوم ہو، جب وقت تھوڑا اور سفر لمبا ہو تو نماز چھوٹی سے چھوٹی ہوتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا سٹاپ مدینہ منورہ، کتنی نماز پڑھی، دو رکعت۔ پھر طور سینا کتنی پڑھی، دو رکعت۔ مدین میں کتنی پڑھی، دو رکعت۔ بیت اللہ میں کتنی پڑھی، دو رکعت۔ بیت المقدس میں کتنی پڑھی، دو رکعت۔ پتہ چلا کہ شریعت میں دو رکعت سے کم نماز ہے ہی نہیں، نہیں سمجھے، شریعت میں دو رکعت سے کم، بولو نا، دو رکعت سے کم، یہ جو ایک رکعت والا مسئلہ شریعت کا نہیں ہے، کم از کم دو رکعتیں بنتی ہیں۔ اگر ایک رکعت ہوتی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی سٹاپ پہ تو پڑھ لیتے نا، اتنا لمبا سفر وقت اتنا تھوڑا ہے، لیکن حضور دو رکعت سے کم نہیں پڑھتے۔ بتا دیے امت کو کہ دو رکعت سے کم نماز نہیں ہے، کم از کم نماز کتنی ہے، کم از کم نماز دو رکعت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑے اچھا، وہاں سے آگے چلے تو حضور کس پہ بیٹھے، براق پہ۔ اب ایک بندہ کہتا ہے ہماری عقل میں نہیں آتا اتنا لمبا سفر حضور اتنے تھوڑے وقت میں کیسے کرتے۔ ادھر سواری چلتی اور مدینہ آ گیا، وہاں سے چلی تو طور سینا آ گیا، وہاں سے چلی تو بیت اللحم آ گیا، اتنے تھوڑے وقت میں ایسے سٹاپ کیسے تھا۔
میں آج کے دور میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، جیسے ہمارے جہاز ہیں نا، ان کی رفتار بہت زیادہ ہے، لیکن کنکڑ جہاز کی رفتار اس سے بھی زیادہ ہے. اگر وہ دبئی سے چلے تو پاکستان سٹاپ نہیں کر سکتا. کیوں؟ اس کی ابھی سپیڈ مکمل نہیں ہوتی تو پاکستان آ جاتا ہے. اتنی تیز رفتاری کے ساتھ وہ جہاز اڑتا ہے. اب میں بتا یہ رہا تھا کہ آپ لوگ کہتے ہیں یہ کیسے ہوتا ہے، ادھر جبری براق اڑی ہے مدینہ آ گیا، ادھر اڑی ہے تور سینا آ گیا، ادھر اڑی اور مدین پہنچ گیا، اتنی سپیڈ کیسے ہو سکتی ہے؟ میں نے کہا کیوں نہیں ہو سکتی، سواری کا نام کیا تھا؟ کہا جی براق. براق کس سے بنا ہے؟ برکن سے. برکن کا معنی کہتے ہیں بجلی. تو میں نے کہا بجلی کی سپیڈ کیسی ہوتی ہے؟ ادھر آپ لاہور سے بٹن آن کریں، کراچی میں فوراً ٹیوب لائٹ جل جائے گی. یہ بجلی جو ہے، بجلی تو چلتی سیکنڈ میں ہے، وہ منٹوں میں چلا نہیں کرتی. تو تمہاری بجلی کی رفتار سیکنڈ سے بھی کم ہے، اور وہ بجلی جو جنت سے آئی ہے، بتاؤ اس کی سپیڈ کتنی زیادہ ہوگی؟ اب اس میں الجھن کی تو بات ہی نہیں ہے نا. یہ براق پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر تھا. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں معراج میں بیت المقدس میں پہنچے، ایک نبی نے اذان دی ہے، تکبیر ہو گئی ہے، مصلی امامت خالی ہے، سبھی سارے بنی پڑی ہیں. اب مصلی امامت پہ کون کھڑا ہو؟ جبریل امین آئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑا اور حضور مصلی پہ تشریف لے جائیں. تقدم یا محمد، حضور اب آگے بڑھے، امامت آپ نے کرانی ہے، باقی انبیاء مقتدی، ہمارے نبی امام بنے ہیں. پتہ یہ چلا کہ علم، چونکہ علم کا معاملہ تھا، اب نبی امام بنے ہیں، آدم علیہ السلام بھی پیچھے کھڑے ہیں، اس لیے کہ اب مرتبہ مقام کا ہے، تو مقام و مرتبہ ہمارے پیغمبر کا زیادہ، امام یہ بنے، باقی انبیاء مقتدی بنے ہیں. علامہ ادریس قادری رحمۃ اللہ علیہ سیرت المصطفیٰ میں لکھتے ہیں، میں اردو کتابوں کے حوالے اس لیے دیتا ہوں کہ آپ کے لیے تلاش کرنا آسان ہو اور آپ آرام کے ساتھ مطالعہ کر لو. اگر آپ نے سیرت دیکھنی ہو نا، تو سیرت المصطفیٰ علامہ ادریس قادری کی 3 جلدوں والی آپ لے لیں، بہترین کتاب ہے. اور اگر سیرت کے ساتھ احکام دینے ہو، اس میں رسول اکرم ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ، حقیق الامت مولانا تھانوی کے خلیفہ، آپ ان کی کتاب لے لیں، 2 کتابیں رکھ لیں، سیرت عنوان پہ آپ کو لطف آئے گا. اور اگر مزید ایمانیات کی ترقی چاہتے ہو، تو نشر و طیب حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی 1 جلد میں سیرت کی کتاب لے لو. کون کون سا عنوان ہے جس پہ کابر علماء دیوبند کا قلم نہیں چلا؟ ہر عنوان پہ چلا ہے، ہر انداز میں چلا ہے، لیکن قصور میرا اور آپ کا ہے کہ جنہیں کابر علماء دیوبند کو پڑھا نہیں ہے، اس لیے ہم کبھی ان سے دور رہتے ہیں. علامہ قاندل بھی کہتے ہیں حضور امام بنے، باقی انبیاء مقتدی بنے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور باقی انبیاء کی نماز کو دیکھیں. آج کا اختلافی مسئلہ حل ہوتا ہے. آج ایک بندہ کہتا ہے امام کے بھی جی فاتحہ پڑھو، دوسرا کہتا ہے جی فاتحہ نہ پڑھو. ہمارا امام فاتحہ پڑھتا ہے، ان کا بھی امام فاتحہ پڑھتا ہے، ہمارا مقتدی فاتحہ نہیں پڑھتا، اور ان کا مقتدی بھی فاتحہ، بولو ان کا مقتدی بھی فاتحہ. آپ مجھے بتاؤ اختلاف امام کی نماز میں ہے یا مقتدی کی نماز میں ہے؟ امام تو دونوں کا فاتحہ پڑھتا ہے، ہمارا مقتدی نہیں پڑھتا، ان کا مقتدی فاتحہ پڑھتا ہے. تو دلیل میں امام پیش کریں گے یا دلیل میں مقتدی پیش کریں گے؟ دلیل میں امام تو پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، امام تو دونوں کا پڑھتا ہے. اب یہ ایسی نماز ہے جس میں امام بھی نبی ہے اور مقتدی بھی نبی ہے، ان سے اعلیٰ تاریخ انسانی میں کوئی نماز نہیں ملتی کہ جس میں امام بھی نبی اور مقتدی بھی نبی. کائنات کا سب سے اعلیٰ طبقہ آج موجود ہے، لیکن نماز کیسے پڑھی ہے؟ مولانا قاندلوی فرماتے ہیں وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. اللہ فرماتے ہیں میرے پیغمبر، ہم نے سورۃ الفاتحہ آپ کو دی ہے، باقی انبیاء کو فاتحہ ملی نہیں ہے. تو جب ملی نہیں ہے، ان نے فاتحہ پڑھی بھی نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام کو تورات ملی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل ملی ہے، داؤد علیہ السلام کو زبور ملی ہے، ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے ملے ہیں، ہمارے نبی کو قرآن ملا ہے. تو نہ فاتحہ ملی نہ فاتحہ پڑھی. اب بتاؤ جب 1,24,000 انبیاء فاتحہ نہ پڑھیں، ان کی نماز قبول ہو جاتی ہے، اور آج بندہ کہے کہ جی فاتحہ نہ پڑھو تو نماز نہیں ہوتی. ہم نے قرآن سے پوچھا اللہ ہم نے جنت میں جانا ہے، تو جنت میں کیسے جائیں گے؟ اللہ نے فرمایا صراط مستقیم پہ چلو، تم جنت میں چلے جاؤ گے. صراط مستقیم کسے کہتے ہیں؟ وہ صراط مستقیم کیا ہے؟ فرماتا ہے اس راستے پہ چلو جس پہ انبیاء چلے، جس پہ صحابہ چلے، جس پہ شہداء چلے، اور جس پہ صالحین اولیاء چلے. تو پہلا راستہ کون سا ہے؟ بولو پہلا راستہ کون سا ہے؟ نبیوں والا. تو نبیوں والی نماز یہ ہے کہ امام فاتحہ پڑھے اور مقتدی نہ پڑھے. ہم دیوبند والوں کی نماز نبیوں والی ہے، ہمارا امام پڑھتا ہے اور مقتدی نہیں پڑھتا. تو جہاں وہ نبی جائیں گے وہاں ہم بھی جائیں گے، جہاں وہ نبی جائیں گے وہاں پہ ہم بھی جائیں گے. ان کی نماز قبول ہو جائے گی تو ہماری بھی ہو جائے گی، اگر ان کی قبول نہیں ہے تو پھر ہماری قبول کیسے ہوگی؟ اس لیے بات کو سمجھیں، اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا یہ بات، ایک اور بات سمجھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امامت کرائی انبیاء کو کہاں پہ؟ بیت المقدس میں. حضور امام بنے اور باقی انبیاء مقتدی بنے. آل و سنت والجماعت کا
اجماعی عقیدہ ہے کہ تمام انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں، تمام انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں، بولو تمام انبیاء اپنی قبروں میں اور نماز بھی پڑھتے ہیں۔ جس کا یہ عقیدہ ہو نبی قبر میں زندہ نہیں، نماز نہیں پڑھتے، اس کا اہل سنت والجماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، احناف سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا دیوبند سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ دیوبند کے نام پہ بدنما داغ تو ہو سکتا ہے لیکن وہ دیوبندی نہیں ہو سکتا۔ ہمارا عقیدہ انبیاء علیہ السلام قبروں میں زندہ۔ ایک بندہ کہنے لگا جو حضور کو قبر میں زندہ نہیں مانتا، کہتے ہیں ادھر تم کہتے ہو انبیاء علیہ السلام قبروں میں زندہ ہیں، ادھر کہتے ہو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کو نماز بیت المقدس میں پڑھائی تھی۔ اگر وہ قبروں میں زندہ ہیں تو پھر بیت المقدس میں کون تھا؟ اگر بیت المقدس میں نبی ہیں تو پھر حضور انبیاء قبروں میں تو نہیں تھے۔ سوال سمجھ آ گیا؟ ہم کہتے ہیں انبیاء کہاں زندہ ہیں، نماز کہاں پڑھتے ہیں؟ قبروں میں۔ اور اب نماز کہاں پڑھی ہے؟ تو کہتے ہیں پھر قبروں میں تو نہ ہوئے۔ ادھر کہتے ہو قبروں میں زندہ ہیں، ادھر کہتے ہو بیت المقدس میں زندہ ہیں، ادھر کہتے ہو قبروں میں نماز پڑھتے ہیں، ادھر کہتے ہو بیت المقدس میں حضور کے پیچھے نماز پڑھی ہے۔ میں نے اس سے پوچھا مثال کے طور پہ، بھائی آپ کہاں رہتے ہیں؟ کیا جی، میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ کہاں رہتے ہو؟ اس شہر کا نام کیا ہے؟ بولو نا، لاہور۔ کہاں رہتے ہو؟ رائے بند تو کبھی نہیں جاتے جی، یہ کیا رہتے لاہور ہیں جاتے رائے بند ہیں؟ سوال سمجھ آیا؟ میں پوچھوں، اب ایک آدمی لاہور رہتا ہے، آپ اس کو رائے بند ملو، اس سے پوچھو جی کہاں رہتے ہو، وہ کیا کہے گا؟ رائے بند رہتا ہوں۔ کیا کہے گا؟ پھر پوچھو رائے بند کیوں آیا، وہ کہے گا چلے کے لیے۔ رائے بند کیوں آیا؟ چار ماہ کے لیے۔ رائے بند کیوں آیا؟ سال کے لیے۔ لیکن رہتا کہاں پر ہے؟ جس طرح بندہ رہتا لاہور میں ہے، رائے بند بھی جاتا ہے، نبی رہتے قبروں میں ہیں، بیت المقدس بھی گئے ہیں۔ رہتے کہاں پر ہیں اور کہاں گئے ہیں؟ جیسے آپ رہتے لاہور میں ہیں، رائے بند بھی جاتے ہیں، کیوں؟ چلے کے لیے۔ نبی انبیاء قبروں میں ہیں اور بیت المقدس بھی آئے ہیں حضور کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے۔ تو یہ کون سی ایسی بات ہے جو عقل کے خلاف ہے؟ آدمی ایک جگہ پہ رہتا ہے، کسی اور جگہ پہ جاتا بھی ہے، اور جگہ پہ جانے سے رہنے کے خلاف تو نہیں ہے نا۔ اس لیے انبیاء علیہ السلام کہاں زندہ ہیں؟ قبروں میں۔ نماز کہاں پڑھتے ہیں؟ اپنی قبروں میں نماز پڑھتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر سے گزرے، موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، صحیح مسلم میں روایت موجود ہے، فرمایا میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، وہ ایک سرخ ٹیلے کے پاس میں نے دیکھا، اپنی قبر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے تھے۔ اب ایک بندہ کہتا ہے نہیں جی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ ہے۔ میں نے کہا دو باتیں الگ ہیں، ایک ہے موسیٰ علیہ السلام کا قبر میں نماز پڑھنا، اور ایک ہے باہر سے ان کو نماز پڑھتے دیکھ لینا۔ نماز پڑھنا معجزہ نہیں ہے، باہر سے ان کو دیکھ لینا نبی کا معجزہ ہے۔ ایک ہے موسیٰ علیہ السلام کا قبر میں نماز پڑھنا، اور ایک ہے باہر سے حضور کا دیکھ لینا۔ قبر میں بندہ نظر آتا تو نہیں ہے نا، لیکن حضور نے دیکھ لیا، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا۔ پھر کہتے ہیں اچھا موسیٰ علیہ السلام نماز کہاں پڑھ رہے تھے؟ میں نے کہا قبر میں۔ اچھا بیت المقدس میں بھی تھے؟ میں نے کہا بیت المقدس میں بھی تھے۔ کہتے ہیں ادھر کہتے ہو قبر میں ہیں، ادھر کہتے ہو بیت المقدس میں ہیں۔ میں نے کہا تجھے بات سمجھ نہیں آئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کہاں تھے؟ مکہ، پھر کہاں تھے؟ مدینہ، پھر کہاں تھے؟ طور سینا، پھر کہاں پہ؟ مدین، پھر کہاں پہ؟ بیت اللحم، اور پھر کہاں پہ؟ بیت المقدس۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تھے، موسیٰ علیہ السلام قبر میں ہیں، حضور باہر ہیں، نبی پاک بھی بیت المقدس میں، موسیٰ علیہ السلام بھی بیت المقدس میں۔ کہتا جی وہ وہاں سے یہاں کیسے آئے؟ میں نے کہا حضور وہاں سے کیسے گئے؟ کہتے حضور کا معجزہ۔ میں نے کہا موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ، وہ کن کا معجزہ ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی نبوت ختم تو نہیں ہو گئی نا، کیا نبی دنیا سے چلا جائے نبوت ختم ہو جاتی ہے اس کی؟ وہ نبی تو پھر بھی رہتا ہے، اس کی نبوت پہ عمل کر کے امتی اس کا کوئی نہیں ہوتا، امتی بعد والے نبی کا ہوتا ہے۔ تو ان کا بھی معجزہ ہے، ان کا بھی معجزہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر معراج میں وہاں پہ دو رکعت نمازیں پڑھائیں، اب حضور کا سفر آگے شروع ہوا۔ حضور پہلے آسمان پہ گئے، حضرت آدم علیہ السلام سے ملے، دوسرے آسمان پہ گئے، حضرت یوسف اور یحییٰ سے ملے، تیسرے آسمان پہ گئے، ادریس علیہ السلام سے ملے، چوتھے آسمان پہ گئے ہیں، ہارون علیہ السلام سے ملے، پانچویں آسمان پہ گئے، موسیٰ علیہ السلام سے ملے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نا، حضور پاک جب پہلے آسمان پہ تھے حضرت آدم سے ملے، دوسرے آسمان پہ تھے عیسیٰ علیہ السلام سے ملے، تیسرے آسمان پہ تھے یحییٰ علیہ السلام سے ملے، چوتھے آسمان پہ تھے ادریس علیہ السلام سے ملے،
پانچویں آسمان پہ تھے، ہارون علیہ السلام سے ملے، چھٹے آسمان پہ موسیٰ علیہ السلام سے ملے، اور ساتویں آسمان پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملے، تمام انبیاء سے ملاقات کی ہے، پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے چلے گئے۔ لوگ پھر بھی کہتے ہیں ادھر کہتے ہو قبر میں زندہ، ادھر کہتے ہو آسمان پر ہیں، میں نے کہا پہلے حضور مدینہ میں تھے، اب حضور آسمان پر ہیں۔ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں ایسے نبی بھی جا رہے ہیں، ان کا بھی معجزہ ان کا بھی معجزہ ہے۔ پھر حضور وہاں سے آگے گئے، آگے گئے تو بیت سدرۃ المنتہا، سدرا کا نام کیا ہے؟ بیری، سدرا کا نام بیری، اور منتہا کا معنی آخری، نیچے والے اعمال وہاں جا کے رک جاتے ہیں، پھر اوپر والے فرشتے آگے لے جاتے ہیں، اوپر والے احکام وہاں پہ رک جاتے ہیں، پھر آگے فرشتہ لے کر اس کو نیچے آتا ہے۔ جیسے ہماری زبان میں کہتے ہیں نا یہ جنکشن ہے، تو یہ ملائکہ کا جنکشن ہے، نیچے والے وہاں گئے، اوپر والے وہاں، نیچے والے اعمال وہاں پہ پھر آگے، اوپر والے احکام وہاں پہ پھر وہاں سے نیچے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اوپر گئے تو شریف الاقلام تک پہنچے۔ شریف الاقلام کا معنی قلم تقدیر کے چل رہے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے تھے، جبریل یہ کون سی جگہ ہے؟ کہا جی شریف الاقلام ہے، تقدیر کے قلم یہاں پہ چلتے ہیں۔ جبریل امین تو رک گئے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر شروع ہے، آگے حضور عرش معلیٰ تک پہنچے ہیں۔ ایک بات کو اچھی طرح سمجھنا، بعض لوگ کم علمی کی وجہ سے ایک جملہ کہہ دیتے ہیں، اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے سنا ایک خطیب صاحب فرما رہے تھے کہ دیکھو صدیق اور جبریل میں کتنا فرق ہے، صدیق اور جبریل میں کتنا فرق ہے، جبریل ایک مقام پہ رک گئے ہیں لیکن صدیق نہیں رکا، صدیق ساتھ گیا ہے۔ میں نے کہا یار تم عقل اللہ پاک سمجھ عطا فرمائے، جبریل امین اور صدیق اکبر کا مقابلہ کرنا یہ کس قدر حماقت اور بیوقوفی ہے، جہاں تک صدیق نے جانا تھا صدیق گئے ہیں، جہاں تک جبریل نے جانا تھا جبریل گئے ہیں، جہاں تک صدیق نے جانا تھا صدیق گئے، اور جہاں تک جبریل امین نے جانا تھا جبریل گئے ہیں، نہ وہ رکا نہ یہ رکا، تو جہاں تک جا سکتا ہے وہیں تک جانا ہے نا، اور جہاں تک نہیں جا سکتا وہاں تک جائے گا کیسے؟ جبریل امین گئے ہیں عرش معلیٰ تک، اللہ پاک نے پوچھا میرے محمد کیا لائے ہو؟ کہا تحیات للہ، توجہ رکھنا، والصلوات والطیبات، اللہ میں تین تحفے لایا، تین ہدیے لایا، میری زبان بھی آپ کے لیے، میرا بدن بھی آپ کے لیے، میری مالی عبادات بھی آپ کے لیے، میرا سارا کچھ آپ کے لیے ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب ملا السلام علیکم ایھا النبی، اے میرے پیغمبر اگر تیری عبادات میرے لیے تو پھر میرے سلام آپ کے لیے ہیں، پھر میرے سلام آپ کے لیے۔ حضور امت کو وہاں بولے نہیں ہیں، اللہ فرماتے السلام علیکم ایھا النبی، حضور فرماتے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اللہ مجھے بھی دے تو میری امت کو بھی دے۔ حضور اللہ نے سلام حضور کو دیا، حضور ساتھ امت کے لیے بھی سلام لے کر دنیا میں تشریف لے آئے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کے سلام ملے ہیں۔ اس پہ ایک چھوٹا سا لطیفہ یاد رکھنا، لطیفہ سے مراد وہ نہیں ہے جو آپ بازار میں سنتے ہیں، ہمارا لطیفہ سے مراد علمی بات ہوتی ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے، بیٹھے ہوئے تھے، سبق پڑھا رہے تھے، ایک عام دیہاتی اور بدو آیا، اور بدو آ کر کہنے لگا اب واوین او بے واوین، آپ ان کو اٹھاؤ بھائی دودھ پی لو تھوڑا سا، جو ساتھ بیٹھے نا تو آپ خود اٹھا دیا کرو یا پنکھے بند کرا دیں جی، ٹھیک آپ نہیں آپ سوئیں گے تو پھر تو پنکھے بند کرانا ہماری مجبوری ہے نا۔ جبریل توجہ، امام صاحب بیٹھے ہیں، باہر سے ایک بدو ہے، اس نے کیا سوال کیا اب بباوین او بباوئی نے، ایک واؤ یا دو واؤ، اب بباوین او بباوئی نے، امام صاحب نے فرمایا بباوئی نے، امام صاحب علم اور عقل دیکھو، فرمایا بباوئی نے، وہ بدو کہنے لگا بارک اللہ فیک کما بارک فی لا ولا، اللہ تمہارے اندر ایسے برکت دے جیسے لا اور لا میں دی ہے، فرمایا آمین، بدو چلا گیا، امام صاحب بیٹھے ہیں۔ شاگردوں نے کہا آج اس نے ایسا سوال کیا ہم نہیں سمجھے، آپ نے جواب دیا ہم نہیں سمجھے، وہ دعا کرتے ہم نہیں سمجھے، آپ نے آمین کہا ہم پھر بھی نہیں سمجھے، یہ کیا معاملہ تھا؟ امام صاحب فرمانے لگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے التحیات دو قسم کے ثابت ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، کتنے واؤ ہیں؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، کتنے واؤ ہیں؟ اور ایک التحیات حضور سے ثابت ہے، التحیات للہ والصلوات الطیبات، کتنے واؤ ہیں؟ یہ جو ہم پڑھتے ہیں اس میں دو واؤ ہیں یا ایک ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ والا تشہد ہے، فرمایا اس دیہاتی نے مجھ سے پوچھا تھا اب بابین او بابن، ہم التحیات کون سا پڑھوں، دو واؤ والا یا ایک واؤ والا؟ میں کون سا التحیات پڑھوں، دو واؤ والا یا ایک واؤ والا؟ تو میں نے کہا دو واؤ والا پڑھ۔ اس نے پھر مجھے دعا دی، دعا کیا دی؟ اللہ پاک نے قرآن کریم میں اپنے نور کی مثال دیتے ہوئے زیتون کے درخت کا تذکرہ فیا زیتون کے درخت کا تذکرہ فیا فرمایا، اور فرمایا لا شرقیت ولا غربیہ، زیتون کا ایسا درخت ہے اس جیسا مشرق میں بھی نہیں اور اس جیسا مغرب میں بھی نہیں، اللہ لا دو مرتبہ لائے ہیں، لا شرقیہ
ولا غربیہ، نہ مشرق میں نہ مغرب میں۔ مجھے بدو نے کہا بارک اللہ فی کا، اللہ تمہارے اندر ایسے برکت دے کہ ما بارک فی لا ولا، جیسے اس زیتون کے درخت میں دی ہے، نہ اس جیسا مشرق اور مغرب میں، نہ تم جیسا مشرق اور مغرب میں ہو۔ تو میں نے کہا آمین۔ یہ ہمارے امام کا دیکھو علم، دیکھو اور عقل، مسئلہ بھی سمجھو، توجہ رکھنا۔ اللہ پاک نے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا عرض کیا؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات۔ خدا نے جواب کیا دیا؟ السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ۔ نقطہ سمجھنا، السلام علیک، بولو نا، میں نے ایسے پنکھے نہیں بند کرے، میں نے مسئلہ سمجھانا ہے۔ السلام علیک، ہم اذان سے پہلے صلات نہیں پڑھتے۔ لوگ کہتے ہیں کیوں نہیں پڑھتے؟ ہم کہتے ادب کے خلاف ہے۔ لوگ کہتے ادب کے خلاف کیسے ہے؟ میں نے کہا ہمارا عقیدہ ہے، ہم لاہور میں زندہ ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں زندہ ہیں۔ عقیدہ ہے نا، ہم کہاں زندہ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں زندہ؟ اور دور سے بڑے کو آواز دینا ادب کے مطابق یا ادب کے خلاف؟ اللہ کو، یا اللہ، کہ اللہ تو ہر وقت ساتھ ہے نا، وہ تو بے ادبی نہیں ہے۔ اور حضور کو دور سے کہنا یا رسول اللہ، پکارنا، یا ادب کے خلاف یا خلاف عین ادب؟ تو دور سے بڑے کو بلانا یا کہہ کے ادب کے خلاف ہے۔ ہم اس لیے اذان سے پہلے صلات نہیں پڑھتے۔ ایک بندہ کہتا ہے پھر تم نماز میں تو پڑھتے ہو السلام علیکم ایہا النبی، تو تم نماز میں پھر بھی ادب بن جاتے ہو۔ میں نے کہا نہیں، پھر بھی بادب رہتے ہیں۔ کہتا ہے جی کیوں؟ یہ نقطہ سمجھو، قرآن کریم میں ہے یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے میرے پیغمبر اٹھیے اور نماز تہجد پڑھیے۔ ہم بھی کہتے ہیں یا ایہا المزمل قم اللیل الا، بولو نا، یا ایہا المدثر قم فانذر، اے نبی اٹھیے اور تبلیغ کیجئے۔ ہم بھی کہتے ہیں یا ایہا المدثر قم فانذر۔ قرآن کریم میں یا ایہا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، اے میرے پیغمبر اپنی بیویاں، اپنی بیٹیاں، ایمان والی عورتوں سے کہہ دو پردہ کرو۔ ہم بھی کہتے ہیں، بات سمجھنا، جب اللہ فرماتے ہیں یا ایہا المزمل، اللہ حکم دیتا ہے، ہم حکم نہیں دیتے، اللہ کے حکم کو نقل کرتے ہیں۔ یا ایہا المدثر، اللہ نبی کو حکم دیتا ہے، ہم حکم نہیں دیتے، خدا کے حکم کو، بولو نا، نقل کرتے ہیں۔ یا ایہا النبی، خدا حکم دیتا ہے، ہم حکم نہیں دیتے بلکہ خدا کے حکم کو نقل کرتے ہیں۔ بڑے کو پکارنا، بڑے کو بلانا دور سے، یہ تو ادب کے خلاف ہے، لیکن بڑے کو پکارنا نہیں بلکہ کسی کے حکم کو نقل کرنا اور بات ہوتی ہے۔ میں نے کہا اذان سے قبل آپ نے یا رسول اللہ کہہ کے حضور کو آواز دی ہے، ہم نے آواز نہیں دی السلام علیک ایہا النبی، ہم نے نہیں کہا، عرش پہ اللہ نے نبی کو کہا السلام علیک ایہا النبی۔ ہم نماز میں السلام علیک ایہا النبی کہہ کے نبی کو خطاب نہیں کرتے، جو خدا نے خطاب کیا اسے نقل کرتے ہیں، جو خدا نے خطاب کیا اسے نقل کرتے ہیں۔ میں جب کوئی عقیدے کی بات کرتا ہوں نا، میں بہت سارے چہرے دیکھتا ہوں، مرجانا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں مولانا قانی صاحب، مولانا سے ملنا ہے، ہمیں فلاں نے تنگ کیا ہے، اور جب میں مسئلہ چھیڑتا ہوں تو پھر خوش نہیں ہوتے۔ میری بات کو سمجھیں، پریشان بہت، جب میں مسئلہ چھیڑتا ہوں کہتے ہیں اس کی کیا ضرورت تھی، اور جب پھنس جائیں کہتے ہیں مولانا سے وقت لے کر دو۔ اپنے عقیدے پر تم کیوں کمپرومائز کرتے ہو؟ اپنے عقیدے پر الجھن کا شکار کیوں ہوتے ہو؟ تم اللہ کا شکر ادا کرو کہ جامعہ حقانی حق کی آواز اٹھاتے ہیں۔ دیکھو نام کا کتنا اثر پڑا ہے، جیسا نام ہے اللہ نے ویسی آواز اٹھا دی ہے، حق کی آواز اٹھتی ہے، اللہ اس کو پوری دنیا میں پھیلا دے، اور اللہ پھیلائیں گے۔ آواز لگانا ہمارے ذمے ہے، پھیلانا اللہ کے ذمے ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو خدا نے فرمایا اذن، ابراہیم پہاڑی پہ چڑھ جائے، ذرا لبیک کہہ کے پکار، اللہ کون آئے گا؟ فرمایا آواز تیرے ذمے ہے، لانا ہمارے ذمے ہے، تو آواز تو لگانا۔ ابراہیم علیہ السلام نے پہاڑی پہ چڑھ کے آواز لگائی، آج دنیا جاتی ہے کہ نہیں؟ آواز آج لگائیں، اللہ پاک دنیا میں آواز پہنچا دے گا۔ السلام علیکم ایہا النبی کا جواب سمجھ گئے؟ اور بولو سمجھ گئے جواب؟ ہم اللہ کے نبی کو خطاب نہیں کرتے بلکہ جو خدا نے خطاب فرمایا اس کو نقل کرتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر خدا نے جواب میں تین تحفے دیے۔ پہلا تحفہ، میرے نبی آپ کو دیتا ہوں سورۃ البقرہ کی آخری آیتیں۔ دوسرا تحفہ، پیغمبر آپ کو دیتا ہوں 50 نمازیں۔ بعد میں 50 کے بعد کتنی رہ گئی؟ 5۔ حضور کو 50 ملی، آئے واپس موسیٰ علیہ السلام ملے، کہا جی کیا ملا؟ 50 نمازیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کے پاس واپس جاؤ، کم کرا لو، اس لیے کہ نہیں پڑیں گی، میرے تجربہ آزمایا ہوا ہے۔ حضور واپس گئے، 45 رہ گئی، کتنی ملیں؟ کہا جی 45، کیا کم کرا لو، یہ 45 بھی نہیں پڑیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر گئے، پھر واپس آئے، کتنی رہ گئی؟ 40، کیا کم کرا لو، 40 بھی نہیں پڑیں گے۔ پھر گیا کہ کتنی رہ گئی؟ 35۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے
نو چکر لگے ہیں میرے اور آپ کے لیے، آخر میں کتنی رہ گئی ہے؟ پانچ۔ اللہ کی طرف سے وہی آ گئی، میرے پیغمبر تمہاری امت پانچ پڑے گی، اجر پچاس کا ملے گا۔ نمازیں کتنی بڑھے گی؟ پانچ۔ اجر کتنا ملے گا؟ پچاس۔ اب نقطہ سمجھے، میں نے کہا تھا میں نے تمہیں نقطے دینے ہیں، میں نے قصہ اور واقعہ نہیں سنانا۔ حضور پاک علم زیادہ یا موسیٰ علیہ السلام کا؟ بولو نا، مقام حضور کا زیادہ موسیٰ علیہ السلام کا؟ حلقہ حضور کا زیادہ یا موسیٰ علیہ السلام کا؟ اور مشورے کون دے رہے؟ حضور پاک نے مانا کہ نہیں؟ تو فائدہ ہوا نا۔ اب بات سمجھو، تو لوگ کبھی کہتے ہیں جی ہمیں مشورے دیتے ہو، لے میں اتنا بڑا مولوی ہمیں مشورے دیتے ہو، میں اتنا بڑا عالم ہوں، تمہاری حیثیت کیا ہمیں مشورہ دو؟ میں کہتا ہوں اگر مقتدی کو مشورہ دے تو علماء کو مشورہ اچھا ہو تو قبول کر لینا چاہیے۔ صرف اس وجہ سے نہ لڑو کہ تیری کیا حیثیت ہے، اس وجہ سے نہ لڑا کرو۔ ہم آپ نے دیکھا رائے ونڈ سے ایک آواز چلتی ہے جس پر کبھی ہمارے جماعت والے بھی کوتاہی کر جاتے ہیں، میرا وقت لگتا ہے میں اس لیے کہتا ہوں۔ کوتاہی کیا ہے؟ رائے ونڈ والے کہتے ہیں مقامی کام علماء سے پوچھے بغیر نہیں کرنا، کہتے ہیں کہ نہیں؟ مقامی علماء سے پوچھ پوچھ کے چلیں، جو پوچھ کے چلتا ہے وہ فتنے کا سبب نہیں بنتا، جو نہیں پوچھتا فتنے کا سبب بن جاتا ہے۔ اور بعد میں کہتا ہے جی علماء مخالفت کرتے ہیں، بھائی مخالفت نہیں کرتے، تائید کرتے ہیں، ایک بات سے منع کیا تو بازار کیا فرق پڑتا ہے؟ مرکز کی آواز اور ہوتی ہے، ہماری آواز اور ہوتی ہے، ہمیں مرکز کی ہدایات کے مطابق چلنا چاہیے، اس کا بہت بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق دے۔ میں بتا یہ رہا تھا علم کس کا زیادہ، کس کا زیادہ، لیکن تجربہ کس کا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام کا۔ تو یہ موسیٰ علیہ السلام نے مشورہ علم کی بنیاد پہ دیا، تجربے کی بنیاد پہ دیا۔ ہم سے کبھی لوگ مشورے کرتے ہیں نا، ہم مشورہ دیتے ہیں تو ان کو جلدی سمجھ نہیں آتا، وہ آتے ہیں جذبات لے کر، ہم دیتے ہیں جذبات پر غور کرنے کے لیے، کہتے ہیں ہم کیا کرتے تھے اور ہمیں مشورہ کیا گیا ہے۔ میں اس پر ایک واقعہ سنایا کرتا ہوں، آپ اچھی طرح سمجھنا۔ ہمارے گاؤں میں مسجد ظفر اقبال تبلیغ کے بعد بزرگ ہیں، ہمارے اسکول کے استاد ہیں، وہ ہمارے گاؤں میں خطیب آیا طالب علمی کے دور میں، ہمارے گاؤں میں جمعہ پڑھاتا تھا اور ساتھ والے گاؤں میں کتابیں پڑھتا تھا۔ اس نے پہلے ہی جمعے میں بازو چڑھا لی ہے اور اس سب کی تقریر وہ کی رضوان حق نواز شہید رحمۃ اللہ جامع میں کرتے تھے۔ جمعے کے بعد استاد نے ان کو کھانا کھلایا، چائے پلائی اور ان کو مشورہ دیا، اور میں پوچھتا تو حق نواز نہیں تھے چانگ نہیں سمجھے کیا فرمایا؟ تو حق نواز نہیں تھے بتاؤ مخالفت کی ہے؟ سمجھایا نا، کیوں؟ تجربہ تھا نا۔ اس نے کہا نہیں ہمارے مخالف ہیں، ہماری بات نہیں سمجھتے، آئندہ جمعہ پھر مار دیا۔ تیسرا جمعہ ہے تو لوگوں نے کہا جی مولوی صاحب تہاڑی چھٹی تسی نہ پڑھاؤ، مسجد ختم ہوگی۔ اور ان کی بات مان لیتے آہستہ آہستہ جاتے تو پھر نتیجہ اور ہوتا نا، میری بات۔ اب ان نے منع تو نہیں کیا نا، فرمایا ابھی نہیں تھوڑی دیر بعد، یہ ابھی نہیں تھوڑی دیر بعد، اس نے سمجھا نہیں۔ میرے آپ جمعے پڑھتے ہیں، اب دیکھیں آپ نے حقانیہ کا بیان سنا ہے، بالکل اور ہے۔ آپ کل کو آپ کسی شہر کا جلسہ سنیں، بالکل اور ہوگا۔ تو لوگ کہتے ہیں حقانیہ میں بیان اور ہوتا ہے، سڑک پہ بیان اور ہوتا ہے۔ میں نے کہا سڑک پہ سال بار آنا ہوتا ہے، حقانیہ ہر مہینے آنا ہوتا ہے۔ تجھے نہیں سمجھے، فرق سمجھ آ گیا؟ ہر ہمارے یہاں لوگ کبھی آتے ہیں سفر کر کے سرگودا ہمارے گاؤں میں، پہلا جمعہ مجھے خود کہتے ہیں مولوی صاحب بھائی سواد نہیں آیا۔ میں کیوں نہیں آیا؟ اسی تو آئے صاحب کراچی والا بیان سن کے تسی کی کیتا۔ میں کہا بھائی کراچی ہے ستاسی ہے، تو کراچی میں کراچی والا بیان ہے، ستاسی میں ستاسی والا بیان ہے۔ اب جو میرے گاؤں کی ضرورتیں ہیں میں وہی بیان کروں گا نا۔ میں نے اپنے گاؤں کا مسئلہ بھی ہے، پوری دنیا کے عقیدے کا مسئلہ بھی ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، تو کبھی کچھ تجربے کی بنیاد پہ بات کہیں، اپنے بڑوں کے تجربے کو مان لیا کریں۔ موسیٰ علیہ السلام کے تجربے پر مشورہ ہوا، حضور پاک نے مان لیا، تو نمازیں کتنی رہ گئی ہیں؟ پانچ رہ گئی ہیں۔ چلے میں آخری بات کہتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تشریف لے گئے؟ بولو عرش پہ۔ کہاں تشریف لے گئے؟ عرش پہ۔ اس پہ غیر مقلد کہتے ہیں جی اللہ ہر جگہ پر نہیں بلکہ عرش پر ہے، کیوں؟ اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گفتگو کے لیے خدا نے کہاں بلایا؟ بولو نا کہاں بلایا؟ عرش پہ۔ میں بار بار سمجھاتا ہوں تمہیں، عقیدہ ذہن میں بیٹھے، ہم نے کہا اگر اس بنیاد پہ کہو گے نا اللہ عرش پر ہے، اس بنیاد پہ کہو گے تو پھر کوئی بندہ کہے گا اللہ کو طور پر ہے، کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام کو خدا نے گفتگو کے لیے کہاں بلایا؟ تو اللہ کو طور پر ہے۔ دوسرا کہے گا نہیں جامع حقانیہ کی مسجد مدینہ میں، پوچھیں گے بھائی تیری کیا دلیل ہے؟ انہیں کہنا اس لیے جب نماز پڑھنی، اللہ سے بات کرنی ہو نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے تو مسجد میں آتے ہیں، تو جب مسجد میں خدا تھا ہی نہیں تو باتیں کس سے کی ہیں؟ کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب نہیں ہے۔ ہم دیوبند والے کہتے ہیں اللہ ہے تو ہر جگہ پہ، لیکن کس بندے سے کہاں بات کرنی ہے، بندے کی حیثیت کے مطابق جگہ کا انتخاب کرتے ہیں۔ اگر بندہ مجھ اور آپ جیسا ہے، انتخاب حقانیہ کی مدینہ مسجد کا ہے، بندہ موسیٰ کلیم جیسا ہے، انتخاب طور سینا کا ہے، بندہ محمد حبیب جیسا ہے، انتخاب عرش معلیٰ کا ہے۔
صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس میں الجھن کی بات تو کوئی نہیں ہے نا, اللہ کی ذات کہاں پہ ہے؟ ہر جگہ پہ. مولانا طارق جمیل صاحب بیان فرما رہے تھے اور بیان میں فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عرش پہ گئے ہیں, اللہ کا دیدار کیا ہے. ایک مولوی صاحب کو تکلیف ہوئی, انہوں نے کہا بالکل جھوٹ بولتے ہیں. انہوں نے, میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں جی حدیث میں ہے اللہ پاک کا دیدار کیا ہے, جبکہ قرآن کریم میں ہے لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار, کوئی آنکھ خدا کو دیکھ نہیں سکتی, اللہ ساری آنکھیں دیکھتے ہیں. تو جب قرآن کہتے ہیں کوئی آنکھ دیکھ ہی نہیں سکتی تو تم نے کیسے کہہ دی حدیث میں آتا ہے حضور نے عرش پہ جا کے دیکھا. میں نے کہا خدا تمہیں ہدایت دے, ہدایت کے بعد جنت میں جگہ دے, تو جنت میں جا کے اللہ کا دیدار کرو گے؟ کہا جی کریں گے. میں نے کہا کہاں لکھا ہے؟ کہتے ہیں حدیث میں. میں نے کہا یہ حدیث قرآن کے خلاف نہیں ہے, قرآن میں کوئی آنکھ اللہ کو دیکھ نہیں سکتی, تو کہتے ہیں حدیث میں ہمیں جنت میں جا کے دیکھوں گا. کہتے ہیں نہیں, آیت کا مطلب یہ ہے زمین پہ رہتے ہوئے اللہ کو کوئی نہیں دیکھ سکتا اور میں جنت میں جا کے دیکھوں گا. میں نے کہا مولانا نے کب فرمایا حضور نے زمین پہ دیکھا؟ وہ بھی تو کہتے ہیں عرش پہ جا کے دیکھا. کہتے ہیں کہاں جا کے دیکھا؟ عرش پہ جا کے دیکھا. تو زمین پہ نہیں دیکھ سکتا, تو جنت میں جا کے دیکھے تو حضور عرش پہ جا کے نہیں دیکھ سکتے؟ اب اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا. کل یہاں ہمارے رائے بنڈ کے مقیم ہیں بھائی نعیم صاحب, ان سے میری ملاقات تھی تو مجھے کہنے لگے آپ کیا کرتے ہیں؟ میں نے کہا جو آپ نہیں کر سکتے. مجھے کہتے کیا مطلب؟ میں نے کہا تم نماز پہ لاتے ہو, میں نمازیں بچاتا ہوں. تم ایمان پہ لاتے ہو, میں ایمان بچاتا ہوں. تم فضائل اعمال لیتے ہو, میں دلائل اعمال لیتا ہوں. اعمال پہ آپ لاتے ہو, دلائل میں دیتا ہوں. دونوں محنتیں اکٹھی کرو گے تو امت کا ایمان بھی بچے گا, امت کا اعمال بھی بچے گا. امت کو ایمان پہ لانا بھی ہے, ایمان بچانا بھی ہے. اعمال پہ لانا بھی ہے, اعمال بچانا بھی ہے. اور بہت بڑا وہ بیوقوف ہے, میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں, جو دونوں میں سے کسی ایک کی مخالفت کرے. وہ محنت بھی چاہیے اور یہ محنت بھی چاہیے, فضائل بھی چاہیے اور دلائل بھی چاہیے. فضائل سے ایمان پہ آتی ہے امت اور دلائل سے ایمان بچتا ہے. فضائل سے اعمال پہ آتی ہے اور دلائل سے اعمال بچتے ہیں. ہم نے ایمان اعمال پہ لانا بھی ہے اور ایمان اور اعمال کو بچانا بھی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور واپس آ گئے. میں اب بات سمیٹتا ہوں, حضور واپس آ گئے. ابو جہل نے کہا میں تو نہیں مانتا اتنا لمبا سفر کیا ہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں تو مانتا ہوں کیا ہے. ابو جہل سے پوچھا کیوں نہیں مانتا؟ کہتے عقل میں نہیں آتا. صدیق اکبر تو کیوں مانتا ہے؟ حضور نے جو فرمایا ہے. اب پتہ چلا صدیق اکبر بات عقل کی کرتا ہے اور حضرت صدیق اکبر بات حضور کی کرتے ہیں, ابو جہل بات عقل کی کرتا ہے. اس سے پتہ چلا جو عقل کی وجہ سے نبی کو چھوڑ دے ابو جہل والا ہے, اور جو توجہ رکھنا عقل کی وجہ سے نبی کو چھوڑ دے ابو جہل کا بیٹا, اور جو نبی کی وجہ سے عقل قربان کر دے وہ صدیق کا بیٹا ہے. ہم عقل والے یا نبی والے؟ حضور سے بڑا تو عقل والا ہے ہی کوئی نہیں نا. کروڑوں عقلیں قربان کر دو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی پہ. حضور نے فرما دیا اب عقل کو کیا دخل دینا ہے. اللہ ہم سب کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ معراج پہ حضور کا جسم گیا تھا یا روح گئی تھی؟ بولو کون گیا تھا؟ جسم. اس کی دو وجہ یاد رکھنا. نمبر ایک وجہ کہ یہ معجزہ ہے. یہ کیا ہے؟ معجزہ. معجزے کا معنی نبی وہ کام کرے جو اور کوئی نہ کر سکے. تو روح تو آپ کی بھی عرش پہ جا سکتی ہے. ابھی آپ سوئیں عرش کا نظارہ کر لیں, ابھی سوئیں مدینہ کا دیدار کر لیں. روح دیدار کرتی ہے کہ نہیں؟ تو روح کا جانا معجزہ نہیں ہے, جسم کا جانا معجزہ ہے. نمبر دو, میں نے شروع میں کہا تھا اللہ نے اعزاز نبی کو دیا ہے, تو دکھ حضور کے جسم نے کاٹے تھے نا. کس نے کاٹے تھے؟ جسم نے. اعزاز کسے ملے گا؟ جسم نے. آپ کہتے ہیں دکھ جسم نے کاٹا, اعزاز روح کو ملا, تو یہ تو اللہ کی طرف سے انصاف نہ ہوا. اس لیے پیغمبر کے جسم نے دکھ برداشت کیے, خدا نے اعزاز جسم کو دیا ہے. ادھر بھی روح ساتھی, ادھر بھی روح ساتھی. اللہ مجھے اور آپ کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ قبر میں عذاب اور ثواب جسم اور روح دونوں کو ہوتا ہے. جسم اور روح اگر نیک آدمی ہے تو ثواب دونوں کو ملتا ہے, اگر برا ہے تو عذاب بھی دونوں کو ملتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں نہیں بدن کو نہیں ملتا روح کو ملتا ہے, اس سے گناہ کے دروازے کھلتے ہیں. کیوں دروازے کھلتے ہیں؟ ایک بندہ بدفعلیاں کرے گا, اس کو پتہ جسم کو دھونا ہی کچھ نہیں ہے. کیا اس کو پتہ جسم کو تو کچھ نہیں ہونا نا, تو کرتا رہے گا نا. چوریاں کرے گا جسم کو کچھ نہیں ہونا, شراب پیئے گا جسم کو کچھ نہیں ہونا, تو وہ تو سارے گناہ کرے گا جب آپ نے دروازہ کھول دیا. اس لیے ہم کہتے ہیں جسم کو بھی ہوتا ہے اور روح کو بھی ہوتا ہے. اللہ مجھے اور آپ سب کو آل و سنت والجماعت کے عقائد سمجھنے کی اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آ جا بھائی منصور, آ جا بھائی, آ جا. کوئی بیعت کرنے, یہ ہیں بیعت کرنے والے, اس لیے میں نے بلایا. اگر کوئی شخص اعتراض کرے کہ انبیاء اپنی قبروں سے بیت المقدس جا سکتے ہیں تو حضور ہمارے گھروں میں میلاد پہ کیوں نہیں آ سکتے؟ حضور انبیاء قبروں سے میرا بیت المقدس میں گئے نہیں تھے, اللہ نے ان کو بھیجا تھا. کس نے بھیجا تھا؟ نبی کا آنا اور ہوتا ہے, خدا کا بھیجنا اور ہوتا ہے. تمہارے گھر جب اللہ میلاد کے لیے بھیجے تو ہمیں بتانا.
ہمیں بتانا بھی ہم بھی آ جائیں گے اس میں کیا. یہ چٹے لکھنے والے بعض وہ ہیں کہ جو عقل سے بالکل خالی ہے. چٹ گیا ہے آلے دیسوں کا مختصر آپریشن کیجیے. مجھے لگتا ہے پہلی بار آیا, یہ لگتا ہے پہلی بار آیا, اس کو پتہ نہیں کہ میرا درس کیوں ہے. درس کب ہوتا ہے؟ ہر ماہ کی 12 تاریخ کو. اور تسلسل درس کیوں ہوتا ہے؟ کہ تمام موضوعات آپ کے سامنے آئیں. میں نے آج کو موضوع چھوڑا ہے بولتے نہیں, سارے موضوعات آئے ہیں لیکن آپ کے ذہن میں یہ بات آئی نہیں, یا چٹ پہلے لکھ کر لائے ہوں گے, ابھی چٹ سبق درس کے دوران نہیں لکھی ہوگی. اگر مجھے حدیث مل جائے تو اس کو سینے سے لگا لینا, میرے فتویٰ کو دیوار پر دے مارنا, ہمارے اماموں نے یہ کہا ہے. اگر افیدین امین اونچا کہنے کی صحیح حدیث مل کے بعد ہم اپنے اماموں کا فتویٰ جاری رکھ سکتے ہیں تو صحیح حدیث کے خلاف مخالف ہے. اللہ تمہیں عقل عطا فرمائے. کسی وقت آنا اور یہ ہمارے سامنے لائبریری پڑھی ہے, حدیثیں دیکھ لینا رفع دین نہ کرنے پر اور آمین آہستہ کہنے پر. یہ لائبریری تمہارے لیے بنائی ہے, اس کو آ کر دیکھ لینا. مہربانی بتائیے عقیدہ وات الوجود کیا ہے؟ اللہ گانا پھر تمہیں سمجھاؤں گا. بعض لوگوں نے چسکا ہوتا ہے, کوئی اس کو چٹ دیتا ہے اس کو خود بھی نہیں پتا میرے چٹ کے اندر کیا لکھا ہوا ہے, خود بھی نہیں پتا. اس کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. میں سائی والے کی جگہ پر گیا, ایک لڑکا مجھے ملا, جی پاک پتن آپ کے ساتھ جانا. میں نے گاڑی میں بیٹھ جاؤ. اچھا مجھے کہتے ہیں سنا آپ ایجنسیوں کے ہیں. یہ بڑا دلچسپ لطیف ہے. مجھے کہتے ہیں سنا آپ ایجنسیوں کے ہیں. میں نے کہا یار ناڑ میں بعد اس کا جواب بعد میں دوں گا. بیٹھ گیا. اب میں جب پاک پتن نے کیا میں نے بیان کیا, لوگوں نے بیان سنا, پھر کہتے ہیں جو میں نے سوال کیا, میں نے کہا بعد میں بتاؤں گا تو ٹھہر جاتا رہا. اچھا پورا بیان سنا, کھانا کا واپس آیا. میں جب سائی بار اتارنے لگا تو مجھے کہتے ہیں ایک سوال اور کرا. میں کہ پوچھ آندھے ایجنسیاں آندھے کنوں نے لو پہلے کیا پوچھ رہا تھا سنے آپ, اور اب کیا پوچھ رہے ایجنسیاں آندھے کنوں نے. اب یہی چٹ عبادت الوجود کیا ہے؟ وہ خبیث آدمی تجھے کسی نے چڑھ دیا تو یہاں کر پہنچ گیا. عبادت الوجود وقت خلوت میں پوچھنا. جو عوامی مسائل نہیں اس کو عوام میں لانے کی ضرورت کیا ہے؟ ابو حریرہ خود فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, باب حفظ العلم کے تحت فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دو علم کے تھیلے دیے, ایک میں نے تمہیں بتا دیا اور اگر دوسرا میں نے بتایا نا تو تم میری گردن کو کاٹ دو گے. ہر مسئلہ عوام کو نہیں بتایا جاتا. جو عوامی ہے ہی نہیں اس کو عوام میں بتانے کا فائدہ. جس نے سمجھنا ہے کبھی کمرے میں آنا پھر تجھے سمجھا دیں گے. میں نے انٹرنیٹ پہ آپ کی چھوٹی سی ویڈیو دیکھی ہے جس میں آپ تبلیغی جماعت مولانا اشرف علی تھانی فضائل اعمال کے متعلق شیخ معراج کی طرف سے لگائے گئے اعتراضات کے جواب دیے. مختصر جواب, چلو پھر مختصر بتائیے. جب تو نے سی ڈی دیکھ لیا میں نے جواب, اب مختصر پھر تو نے کیا سننا ہے؟ اب سمجھ گئے, میں نے سی ڈی دیکھی ہے جس پر آپ نے جواب دیا, مختصر پھر جواب دے دے, ایک بار سی ڈی پھر دیکھ لینا. ایک نا بات اچھی طرح سمجھا کرو, توجہ اچھی طرح بات سمجھو. میں نے گزارش کی تھی ہمارا مستقل معنی درس قرآن ہوتا ہے, اس میں چھیڑ چھاڑ نہ کرو. معمول کے مطابق آپ سال بھر شرکت کرو, جتنے سوالات آپ کے ذہن میں ہیں نا وہ انشاءاللہ سال کے دوران خود بخود صاف ہو جائیں. آپ پابندی سے شرکت فرماؤ. کبھی کبھی آپ آتے ہیں, مہربانی ساؤنڈ سسٹم اعلیٰ قسم کا لگائیں. اب بات زیادہ سمجھ نہیں آتی, یہ بات آپ کی بالکل معقول ہے, لیکن یہ چٹ مجھے نہ دیں, یہ چیمہ صاحب کو دے جا کے متولی ہیں یا مولانا خان صاحب جو ہمارے امام ہیں, اور یا خود خرید کے آئندہ جمعے سے آئندہ بارہ سے پہلے لگا دیں. بعض کام میں چٹوں سے نہیں چلتا, بندہ خود محنت کرتا ہے. ہماری تو خواہش تھی آپ کے علم میں ہے, دیکھیں ہم نے درمیان میں پھاڑ کے حال کھلا کر دیا نا. میں نے کہا تھا ہماری خواہش ہے گرمیوں میں اے سی لگ جائے, آپ ٹھنڈے ہو کر بیٹھیں. اب آپ انتظار میں کب اے سی لگوائے گا ٹھنڈے ہونے کے لیے؟ یہ بھی میرے ذمے, یعنی یہ بھی میرے ذمے ہے. سردی آئے گی میں ہیٹر بھی لگوا کر دوں, پھر تقریریں بھی تمہیں سناؤں. آئندہ تم نے کہنا جی مول صاحب ٹھنڈ بڑی, کب چاہ بھی پیا دیا کرو, مطلب کچھ آپ بھی کرو. ساؤنڈ سسٹم کتنے کا لگتا ہے آپ خود کر لو, یہ میرے ذمے تو نہیں ہے نا. بات آپ کی بالکل معقول ہے, سوال بالکل بجا ہے, لیکن ہمارے بہت سارے مالی حالات اللہ کو آپ کے علم میں نہیں ہے. یہ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے, ہم بہتر سے بہتر آپ کی خدمت کریں گے. ہمارا بھی جی چاہتا ہے لیکن ہماری مجبوریاں آپ کے علم میں نہیں. فرق صرف اتنا ہے ہم ہاتھ پہ لا کر بھیک نہیں مانگتے, اور آپ کہتے شاید ان کے پاس پیسہ بہت ہوگا. اللہ اپنے خزانے سے ضرور عطا فرمائے گا. تو میں توبہ کرتا ہوں اونچی آواز سے, میں توبہ کرتا ہوں. یہ تو سارے بندے کہہ رہے ہیں, اس جملے سے بندہ مرید نہیں ہوتا. آپ نہ ڈریں کہ جی توبہ کی تھی مرید نہ بن جائیے. میں توبہ کرتا ہوں کفر سے, شرک سے, بدعت سے, تمام چھوٹے اور بڑے گناہوں سے. میں وعدہ کرتا ہوں پوری زندگی شریعت کے مطابق چلوں گا, گناہوں سے بچوں گا. اگر مجھ سے گناہ ہوا فوراً توبہ کروں گا. اگلا جملے صرف یہی کہیں, میں داخل ہوتا ہوں, نہ آپ نہ کہیں, میں داخل ہوتا ہوں سلسلہ چشتیہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ میں. اے اللہ میری بیعت اور توبہ کو قبول فرما. قیامت کے دن
چاروں سلسلوں کے اکابر کے ساتھ حشر فرما. جزاک اللہ. یہ بہت سارے حضرات کے بساتیے تھے بیعت کے لیے, تو میں کہتا ہوں بھی کر لو. اور یہ میں بات بطور ظرافت کے کہتا ہوں, آپ حیران ہوں گے کہ شاید پاکستان میں کوئی ایسا پیر ہو کہ جس کو تھانوی اور مدنوی دونوں سے خلافت ہو سوائے میرے. شاید کوئی ایسا پیر ملے جن کو دونوں سے خلافتیں ہوں, اور مجھے دونوں سے ہیں. وجہ کیا ہے, چونکہ میں ہر تقریروں میں لگا رہتا ہوں نا, اس لیے آپ کو پتہ نہیں کہ یہ پیر ہے. ہمارے پیر کا خاص مفہوم ہوتا ہے, اس لیے بات سمجھ نہیں آتی. اللہ ہم سب کو گناہوں سے محفوظ رکھے. بس جو ساتھی مجھ سے بیعت ہوتے ہیں ہم سے پوچھتے ہیں کیا کریں, میں کہ تو بھی گناہ نہ کرو, نمبر ایک مسلک کا کام کھل کے کرو, اکابر علماء دیوبند کے ساتھ رہو. بس یہی ہمارے تین وظیفے ہیں. اس احسان وظیفہ تمہیں کیا دے سکتا ہوں. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسولی وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اے مولا کریم, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, خطاؤں سے درگزر فرما, جائز حاجات کو پورا فرما, مشکلات کو دور فرما, عافیت کے ساتھ دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اے اللہ, میں جتنے بھی اسباب درکار ہیں خزانہ غیب سے سارے عطا فرما, ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما, قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت نصیب فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی رسولی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتہ.